الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما صابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينالوا الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين آمين يا رب العالمين. حضرات آج ہم نے عید الاضحیٰ منائی ہے, دو گانا عید الاضحیٰ بھی ادا کیا, پھر یہ کہ جس کو بھی اللہ نے وسعت دی ہے اس نے اللہ کی راہ میں قربانی پیش کی ہے. اسی کے حوالے سے میں نے اس وقت یہ سورہ حج کے پانچواں رکوع اور چھٹے رکوع کی ابتدائی آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, جو میرے نزدیک عید الاضحیٰ سے نہایت گہری مناسبت رکھتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حج اور عید الاضحیٰ کا آپس میں تعلق یہ ہے کہ حج جو ہے وہ ایک خاص مقام پر ہی ادا کیا جا سکتا ہے. ارکان اسلام میں سے یہ ایک رکن ایسا ہے کہ نماز آپ کو معلوم ہے ہر جگہ پڑھی جائے گی, روزہ ہر جگہ رکھا جائے گا, زکوٰۃ جہاں بھی کوئی ہے ادا کرے گا, لیکن حج وہ تو ایک خاص مقام ہے. مکہ مکرمہ ہے, مسجد الحرام ہے, وادی منا ہے, میدان عرفات ہے, مزدلفہ ہے, یہ جگہ ہیں جہاں پر کے مناسب کے حج ادا ہوتے ہیں. البتہ اللہ تعالی نے اس عظیم عبادت کی ایک توسیع جو ہے پوری دنیا کے لیے عام کر دی کہ اس کا ایک جو رکن ہے یعنی قربانی اسے پوری دنیا میں عام کر دیا, تاکہ کم سے کم اس اعتبار سے تمام دنیا کے مسلمان منسلک ہو جائیں اس عظیم عبادت کے ساتھ. اب یہاں بات یہ ہے کہ سورہ حج کے چوتھے رکوع میں تقریباً یہ کہ تمام مناسک کے حج کا ذکر آ گیا ہے, طواف کا ذکر ہے, قربانی کا بھی ذکر ہے. واذکر اسم اللہ علیہا فی ایام معدودات علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام, وہاں ذکر آ چکا ہے قربانی کا. گویا کہ حج کے ارکان کی حیثیت سے ان تمام کے تذکرے میں قربانی کا ذکر بھی ہے, لیکن پھر یہ رکوع خاص طور پر جو ہے محض قربانی کے موضوع پر ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی حکمت یہی ہے, اس میں پھر قربانی کا ذکر آ رہا ہے. اس میں در حقیقت عید الاضحیٰ کی قربانی ہے کہ جس کا تذکرہ ہو رہا ہے, کہ جو حج سے علیحدہ بھی ہے.
ہم سب جو ہیں اس وقت حج میں شریک نہیں ہیں، لیکن یہ کہ عید قربان جو ہے وہ ہم نے منائی ہے. تو اب اس کا فلسفہ ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس کی اصل روح کیا ہے، یعنی یہ کہ صرف ایک رسم نہ رہ جائے. رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں. رگوں میں وہ لہو باقی نہیں ہے، وہ دل وہ آرزو باقی نہیں ہے. نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس کی اصل روح پر نگاہ رہنی چاہیے، اس کے حصول کی زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی چاہیے. پھر اس روح قربانی کے ساتھ ساتھ اس قربانی کا ہدف کیا ہے، منزل کیا ہے، یہ کس کام کے لیے انسان کو تیار کرتی ہے. یہ دونوں چیزیں جو ہیں ان آیات میں جو ابھی میں نے تلاوت کی ہے سامنے آئیں گی. تو وقت تو اگرچہ ہمارے پاس محدود ہے، وہ تفصیل درس ان آیات کا ممکن نہیں ہے، لیکن ایک برڈ آئی ویو جسے ہم کہتے ہیں ان آیات کا ہم لیں گے، تو اس سے یہ دونوں چیزیں پوری طرح انشاءاللہ واضح ہو جائیں گی. فرمایا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا، ہم نے ہر امت کے لیے قربانی کا ایک سلسلہ جو ہے معین کیا. جیسے ہم نے سورہ بقرہ میں جب روزے کی فرضیت آئی ہے تو وہاں بھی حوالہ دیا گیا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اہل ایمان تم پر بھی یہ روزہ فرض کیا جا رہا ہے بالکل ایسے جیسے کہ تم سے پہلی جو امتیں تھیں ان پر بھی فرض تھا. یعنی یہ کہ جہاں تک دین کی بنیاد اور اساس کا تعلق ہے، یعنی ایمان، وہ تو ہمیشہ سے ایک ہی رہا ہے. دین اپنی حقیقت کے اعتبار سے ہمیشہ سے ایک ہے. ذرا لکم من الدین ما وصا به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ. اسی طرح عبادات جو ہیں اگرچہ ان کے تفصیلی احکام مختلف ہو گئے ہیں، لیکن عبادات کا سلسلہ بھی تقریباً مشترک ہے. نماز کی کوئی نہ کوئی شکل ہر امت میں، ہر رسول کی تعلیمات میں شامل. روزے کی کوئی نہ کوئی صورت، اس کے تفصیلی قوانین مختلف تھے. اور یہود کا روزہ جو ہے، یعنی شریعت موسیٰ کا، وہ بہت سخت تھا ہمارے روزے کے مقابلے. اسی طرح جیسے ہمارے ہاں جمعہ ہے تو یہود کی شریعت میں ہفتے کا حکم تھا، وہ بہت سخت تھا. پورے دن کاروبار دنیاوی مطلق الحرام، جبکہ ہمارے ہاں صرف جمعے کی اذان سے لے کر اور نماز کے ادا ہو جانے تک کا وقفہ ہے کہ جس میں کاروبار دنیاوی حرام قرار دیا گیا. اسی طرح فرمایا کہ یہ قربانی کا معاملہ بھی ایسا نہیں ہے کہ تمہیں پر لکھا گیا ہو اور تمہیں پر فرض کیا جا رہا ہو. بلے کل امت جعلنا منسکا، ہم نے ہر امت کے لیے اور ہر رسول کی لائی ہوئی شریعت میں قربانی کی کوئی نہ کوئی شکل رکھی ہے. بلکہ یہ میں آپ سے عرض کر دوں کہ جو سابق شریعت تھی، یعنی حضور کی شریعت سے پہلے یہ شریعت موسوی تھی، شریعت موسوی میں نماز سے بھی زیادہ زور قربانی پر تھا. یہی وجہ ہے کہ ان کی جو عبادت گاہ ہے اس کا نام ہی قربان گاہ ہے، گویا کہ قربانی جو ہے ان کے ہاں نماز سے بھی بڑھ کر تھی. ہمارے ہاں یہ قربانی جو ہے بہت کم کر دی گئی ہے، اس کا جو معاملہ ہے اتنا نہیں رہا ہے جتنا کہ سابق شریعت میں تھا. لیکن یہ کہ اصولی اعتبار سے یہ تمام عبادات جو ہے وہ ہر رسول کی شریعت میں شامل رہی ہے. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، تاکہ وہ لوگ اللہ کا نام لیا کریں چھڑیاں چلاتے ہوئے ان جانوروں پر، ان چوپایوں پر کہ جو اللہ نے انہیں عطا فرمایا. یہ بھیڑے ہیں، بکریاں ہیں، بکرے ہیں، گائے ہیں، بیل ہیں، اونٹ ہیں، یہ سب اللہ کا عطا کرتا ہے. ثمانیت ازواج سورہ انعام میں فرمایا گیا، ان پر اللہ کا نام لے کر چھری چلائیں، اللہ کے نام پر انہیں قربان کریں، اللہ کے نام پر جو ہے وہ خون بہائیں. چنانچہ حضور کی ایک حدیث بھی ہے کہ آج کے دن عید الاضحیٰ کے بارے میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب جو فعل ہے وہ احراق الدم، خون بہانا. یہ گویا کہ آج کے دن میں باقی تمام عبادتوں سے بڑھ کر فضیلت جو وہ اس عبادت کی ہے، احراق الدم، خون کا بہانا. اس حوالے سے خاص طور پر تذکرہ کیا گیا، لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، تاکہ وہ نام لیا کرے اللہ کا چھڑیاں چلاتے ہوئے، قربان کرتے ہوئے ان چوپائے کو جو اللہ نے انہیں عطا کیے.
لیکن یہ تو ایک ظاہری شکل ہوئی قربانی کی. آپ یہ کہہ سکتے ہیں ہم نے بکرا قربان کیا, ہو سکتا ہے آپ نے 2000 3000 4000 کر لیا ہو, ٹھیک ہے, اتنے روپے کی قربانی ہو گئی. اصل شے کیا ہے, روح کیا ہے, اصل مقصود کیا ہے؟ فرمایا فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا. بس تمہارا معبود, تمہارا الہ, تمہارا مالک, تمہارا حاکم ایک ہی الہ ہے, بس اسی کی اطاعت کرو, یہ ہے اصل روح. مگر نہ صرف خون بہا دینے سے تو کچھ حاصل نہیں ہو, یہ تو اصل میں اپنے جذبات کی قربانی دینی ہے, اپنی خواہشات کی قربانی دینی ہے, اپنی امنگوں کی قربانی دینی ہے اللہ کے راستے میں. جیسا کہ آج میں اپنے خطاب جمعہ میں کہہ کر آیا کہ یہ کیا ہے, حضور سے پوچھا گیا ما ہاذہ اضاحی یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول یہ کیا ہے قربانیاں جو ہم دیتے ہیں, یہ کیا ہے, کس لیے؟ فرمایا سنت ابی کم ابراہیم, یہ تمہارے جدے اجد ابراہیم کا طریقہ ہے. تو ابراہیم کیسے کیسے عظیم امتحانات میں سے کامیاب ہوئے تھے, ان کے عقل و شعور کا امتحان کھاتے, شرک کے گھٹا ٹوپ اندھیرے کے ماحول میں وہ پیدا ہوئے, لیکن توحید خالص تک پہنچ گئے, اپنی عقل سلیم اور فطرت سلیمہ کی رہنمائی دی. پھر ماحول سے ان کا ٹکراؤ ہوا ہے جب انہوں نے بت توڑ دیے, چورا چورا کر دیے, بت خانے میں گھس کر. تو اب آپ اندازہ کیجئے متھرا میں یا بنارس میں, ہندوستان میں اگر ایسا حادثہ ہو جائے تو کیسی قیامت جو ہے واقع ہو جائے گی. وہ ہوئی ہے, پورا وجود آیا ہے حضرت ابراہیم کے اوپر, انہوں نے خود ڈٹ کر کہا کہ کیا یہ تم نے بنا رکھی ہیں مورتیاں, یہ نہ سنتی ہیں نہ بولتی ہیں نہ تمہاری باتوں کا جواب دیتی ہیں, کیوں پوچھتے ہو؟ اور ان لوگوں کو سوائے اس کے گردن جھکائے اور ان کو جواب ان کے پاس نہیں. باپ نے گھر سے نکال دیا, ٹھیک ہے جا رہا ہوں, سلام علیک, استغفر لک ربی انہ کان بی حفیا. بادشاہ کے ہاں طلبی ہو گئی, گویا کہ عزم اور ہمت اور استقامت کا امتحان قدم قدم پر ہو رہا. پہلے عقل اور شعور کا امتحان تھا کہ خدا واحد کو پہچانو تو صحیح, الہکم الہ واحد اس کو پہچانو تو صحیح. کہاں تمہاری نگاہیں اڑل گئی ہیں ستاروں میں اور چاند میں اور سورج میں اور بتوں میں, اور یہ کہ ایک اس وقت نمرود جو بادشاہ تھا وہ بھی خدائی کا دعوے دار تھا, جیسے سرائن مصر سے خدائی کے دعوے دار تھے, انا ربکم الاعلی کا دعویٰ تھا فرعون کا, ایسے ہی نماردہ نمرود. نمرود اصل میں عراق کے بادشاہوں کا لقب تھا, جیسے کہ مصر کے بادشاہوں کا لقب فرائنا, یہ نماردہ تھے. تبابعہ تھے یمن کے بادشاہ, تم تبابعہ, تو نمارے بھائی سب کے سب خدائی کے ڈیوائن وائس آف کنگس جو ہماری دور تک چلے آئے ہیں, یہ تو فرینچ ریولیوشن سے پہلے تک کی بات جو تھی. ڈیوائن وائس آف کنگس, بادشاہوں کے حقوق خدائی حقوق ہیں, جو حق خدا کا ہے, ذل اللہ السلطان ذل اللہ فی الارض. تو بادشاہ جو ہوتا ہے وہ تو اللہ کا ایک سایہ ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں دنیا میں تھیں, لیکن یہ کہ بادشاہ کے دربار میں کھڑے ہو کر ڈنکے کی چوٹ کہا ہے کہ تو خدائی کا مدعی ہے, میں اس رب کو مانتا ہوں جو سورج کو نکالتا ہے مشرق سے, اگر تم خدا ہے تیرا بھی کوئی اختیار ہے تو مغرب سے نکال کر دکھا. فموہت الذی کفر, تو وہ کافر مبہوت ہو کر رہ گیا, ششتر ہو کر رہ گیا, اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. پھر طاقت کا جواب ایک ہی ہوتا ہے, اسے قتل کر دو, مار دو, جلاؤ اسے, آگ کا الاؤ بناؤ, ڈالو اس کے اندر سے. اب یہ امتحان آیا اپنی زندگی کا امتحان, عقل و شعور کا امتحان, صبر و ثبات اور استقامت اور عزم اور ہمت کا امتحان, اور اب جان کا امتحان. اور بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں, عشق عقل ہے محو تماشا نبے باب, ابھی کود پڑے. یہ دوسری بات ہے, اللہ نے اسے گلو گلزار بنا دیا, یا نارو کوری بردن و سلام علی ابراہیم. رسولوں کے باب میں اللہ کی سنت یہ رہی ہے کہ جب قوم ان کی جان کے درپے ہو جاتی تھی تو انہیں ہجرت کی اجازت ملتی تھی. قال انی مهاجر الى ربی سیهدین, اچھا ٹھیک ہے میں اپنے رب کی راہ میں ہجرت کر سکوں گا, تم کو چھوڑتا ہوں, وطن کو خیر باد کہا. یہ موجودہ عراق ہے اصل میں, جو وطن تھا حضرت ابراہیم کا, ار شہر تھا جنوبی عراق کے علاقے کے اندر, جہاں یہ صدر مملکت تھا نمرود کا, جہاں یہ پیدا ہوا. اس کے بعد ساری زندگی ان کی گزری ہے مہاجرت میں, آج شام میں ہیں, کل فلسطین میں ہیں, پرسوں شرق اردن میں ہیں, پھر کبھی مصر میں ہیں, کبھی حجاز میں ہیں, مراکز بنا دیے ہیں کہ دعوت توحید کے مراکز, کہیں اپنے بھتیجے کو بٹھا دیا حضرت لوط کو علیہ الصلوۃ والسلام امورا اور صدوم کی بستیوں میں, کہیں حضرت اسماعیل کو جا کر آباد کر دیا, کہیں حضرت اسحاق کو بٹھا دیا.
لیکن یہ ہے کہ آخری امتحان جو آیا ہے وہ سب سے کڑا تھا. 87 برس کی عمر میں اللہ سے دعائیں مانگ مانگ کر ایک بیٹا لیا. میرے بعد میں نے اس مشن کا کون وارث ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا فرمایا. رب حب لی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم, ایک بہت ہی صاحب حلم بیٹے کی ہم نے بشارت دی. فلما بلغ ما وصایا, اور جب صورت یہ ہوئی کہ وہ بیٹا 13 برس کا ہو گیا, گویا کہ باجو بن گیا باپ کا. بلغ ما وصایا, ان کے ساتھ بھاگ دوڑ کے قابل ہو گیا, زندگی کے معاملات میں ہاتھ بٹانے کے قابل ہو گیا. قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اصبحت فانظر ماذا ترا, بیٹے میں تو دیکھ رہا ہوں خواب میں, اور مسلسل دیکھ رہا ہوں 2-3 دن سے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. اور نبی کا خواب وہی ہوتا ہے, گویا کہ یہ اللہ کا حکم ہے کہ تمہیں ذبح کر دوں. 100 برس کی عمر ہے, 100 برس کا بوڑھا اور 13 برس کا نوجوان, اور اس کو اللہ کے حکم سے نوجوان بھی غلام الحلیم کہا گیا ہے. یا بتی فل مات عمر فتجنی ان شاء اللہ ابن الصابرین, ابا جان کر گزر گے جس چیز کا آپ کو حکم ہو رہا ہے, ان شاء اللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. سر تسلیم خبر ہے جو مزاج یاد میں آئے. فلما اسلم وتلوا للجبین وناديناه يا ابراهيم قد صدقته يا انا كذلك نجزي المحسنين, اب جب انہوں نے پیشانی کے بل زمین پر لٹا لیا, چھری چلا دی, چھری نے کام نہیں کیا, آواز آ گئی, یا ابراہیم تم نے اپنے امتحان میں کامیاب ہو گئے, تم نے اپنا خواب سچا کر دکھا. یہ ہے اس انسان کی زندگی, اس انسان کی زندگی کی یادگار ہے جو آپ منا رہے ہیں. پورا حج جو ہے وہ انہی کی زندگی کے جد گھومتا, یہ بیت اللہ کی موجودہ تعمیر انہی کی ہے. پھر یہ سعی جو ہوتی ہے بین صفا والمروہ, یہ حضرت حاجرہ سلام علیہا کا, وہ بیتابی میں پانی کی تلاش میں مروہ سے صفا اور صفا سے مروہ چکر لگا رہی ہے, کہیں سے کوئی انسان نظر آ جائے. بچہ ایڑیا رگڑ رہا اسماعیل, پانی نہیں پیے گی, اور اسی کی ایڑیوں کی رگڑ سے اللہ نے زمزم پیدا کر دیا. لیکن یہ کہ اس وقت ماں کو کیا پتا تھا کہ اس کی ایڑیوں سے اللہ تعالیٰ ہے اسی جگہ پر جو ہے وہ چشمہ نکال دے. لیکن اس کی وہ بےتابی جو ہے ماں کی, اللہ کو اتنی بھائی ہے, آج لاکھوں انسان, 20 لاکھ انسان جو ہے وہی کام کر رہے, وہی صفا سے مروہ, مروہ سے صفا, صفا سے مروہ, مروہ سے صفا, یہ 700 لگ رہے ہیں. اور پھر مقام ابراہیم ہے جہاں پر جا کر ہر طواف کے بعد دو رکعت نماز ادا کی جاتی ہے. پھر جمرات کو جو ہے وہ پتھر مارے جا رہے ہیں, جہاں شیطان نے بہکانے کی کوشش کی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو. یہ سارا حج جو ہے حضرت ابراہیم کے دل کے ان کی یاد کو تازہ رکھنا, اور اسی کی ایک یاد یہ ہے کہ جیسے انہوں نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے اوپر آمادگی کی اللہ تعالیٰ کے حکم سے, ہے تم بھی تو کچھ ذبح کرو. لیکن اس ذبح کرنے میں یہ جانور کا ذبح کرنا ٹوکن ہے, صرف ایک نشانی ہے, علامت ہے. اپنے خواہشات کو ذبح کرو, اپنے جذبات کو ذبح کرو, اپنی امنگوں کو ذبح کرو, اپنی دنیاوی آرزوؤں کو ذبح کرو, اللہ کے لیے ہو جاؤ ہم اتنگ. فرمایا فإلهكم إله واحد فله أسلموا, تمہارا الہ تو ایک ہی الہ ہے, بس اس کے لیے اپنا سر جھکا دو, اس کے سر اطاعت اس کے سامنے خم کر دو. وبشر المخبتین الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم, اور اے نبی بشارت دیجئے ان لوگوں کو جو اپنے دلوں کو جھکائے رکھتے ہیں اللہ کے سامنے. خبتا اخبتا کہتے ہیں جھکا دینا کسی شے کو, تو اپنے آپ کو جو جھکائے رکھتے ہیں اللہ کے سامنے. الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم, وہ کہ جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل لرز اٹھتے ہیں, کانپ اٹھتے ہیں اللہ کی یاد سے, اللہ کے خوف سے. والصابرین علی ما اصابہم, اور صبر کرنے والے ان تمام چیزوں پر, ان مصیبتوں پر, آزمائشوں پر, تکالیف پر, ابتلاؤں پر جو بھی ان پر آئے. والمقیم الصلاۃ, اور نماز کے قائم کرنے والے. ومما رزقناہم ينفقون, اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا اس میں سے خرچ کرنے والے. گویا کہ پوری ایک بندہ مومن کی زندگی, اس کی جو اصل روح ہے وہ یہ ہے, اللہ کے سامنے ٹوٹل سرنڈر, اللہ کے سامنے اپنے آپ کو بچھا دینا, اپنی مرضی اس کی مرضی میں گم, اپنی خواہشات اس کی شریعت کے آگے ہیچ. جب تک یہ نہیں ہوتا, یہاں تک کہ تن من دھن, ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, انسان جو ہے وہ گویا کہ پورا کا پورا اپنی زندگی کا مقصد یہ نہ بنا لے کہ میرا جینا اور مرنا اللہ کے لیے. ان صلاتی
یقیناً میری نماز ہے، وہ نسوکی ہے میری یہ قربانی، لیکن صرف نماز اور قربانی نہیں، وہ محیا و مماتی اور میری زندگی اور میری موت، للہ رب العالمین، اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. اب اس کے بعد پھر ذکر آیا انہیں قربانیوں کا، بل بدنا جعلناها لکم من شعائر اللہ. اب دیکھو ان، اب یہاں پر اصل میں تو لفظ بدن وہ کہتے ہیں جو قربانی کے اونٹ ہوتے ہیں، ظاہر بات ہے کہ عرب میں اونٹ سب سے قیمتی شے تھی، قیمتی متاع تھی، بھیڑ بکری کی کوئی زیادہ قدر و قیمت نہیں تھی، تو اس کو اللہ کی راہ میں قربان کرنا، یہ گویا کہ خاص طور پر اس کا ذکر ہو رہا ہے. آپ کے علم میں ہوگا کہ حضور نے حجت الوداع میں 100 اونٹ نہر کیے ہیں، جن میں سے 63 آپ نے اپنے دست مبارک سے نہر کیے. نہر کہتے ہیں، ذبح نہیں کہتے اس کو، ذبح کو آپ جانور کو گرا کر اس کی گردن پر چھری چلاتے تو یہ ذبح ہوتی. تو اونٹ کے ساتھ یہ معاملہ نہیں ہوتا، اونٹ کھڑا ہوتا ہے اور ایک بچہ جو ہے اس کے یہاں مارا جاتا ہے، یہ سینے کی ہڈی سے اوپر گردن کا جو یہ حصہ ہے اس میں بچہ مارتے ہیں، تو جو بڑی ویو ہے وہ جو باڑ جو اس کے اندر سمجھیے کہ شریان ہے، اس میں سے خون کا فوارہ چھوٹتا ہے. جب خون بہت سا گر جاتا ہے تو پھر اب وہ جو کمزوری ضعف ہوتا ہے اونٹ کو، تو وہ بیٹھتا ہے، بیٹھ کر ایک طرف کو لڑک کر اور اس کے ایک پہلو پر جا کے ٹک جاتا ہے، اسی کا تذکرہ بھی آ جائے گا. لیکن یہاں اس سے مراد صرف اونٹ نہیں ہے، بلکہ یہ تو جو بھی جانور قربان تم نے کیا ہے اللہ کی راہ میں، کیونکہ اللہ کے نام پر ہے اور سنت ابراہیمی اور ملت ابراہیمی کے مطابق ہے، لہذا خود یہ بھی اپنی جگہ پر شاعر اللہ میں سے، شاعر کسے کہتے ہیں، شعور سے بنا، جس چیز سے کوئی شعور تازہ ہو جائے، جاگ جائے، اجاگر ہو جائے، روشن ہو جائے، وہ اس شے کے لیے، اس حقیقت کے لیے شاعر. خانہ کعبہ شاعر اللہ میں سے، قرآن سب سے بڑا شاعرہ ہے اللہ کا، شاعر اللہ میں سب سے بڑا شاعرہ، جو انسان کے اندر جو ڈورمنٹ معرفت ہے اللہ کی، اسے اجاگر کرتا ہے، ابھارتا ہے، نمایاں کرتا ہے، سطح پر لے کر آتا ہے. اسی طرح ان قربانی کے جانوروں کو بھی ہم نے تمہارے لیے شاعر بنا دیا ہے. والبدن جعلناها لکم من شعائر اللہ، لکم فیہا خیر، تمہارے لیے اس میں خیر ہے. فاذکروا اسم اللہ علیہا صواف، تو لو اللہ کا نام ان پر، یعنی ان بوٹوں پہ بچہ چلاتے ہوئے اللہ کا نام لو، صواف، انہیں قطار میں کھڑے کر کے. یہ نقشہ ہے اصل میں جو حجت الوداع کا معاملہ ہے، کہ 100 اونٹ کھڑے تھے ایک قطار میں، اور روایات میں یہ آتا ہے، اور بہرحال ہم چونکہ اصولی طور پر یہ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حیوانات کو بھی ایک شعور عطا کیا ہے، یہاں تک کہ جمادات کو بھی ایک شعور عطا کیا ہے، سوکھی لکڑی کو بھی شعور عطا کیا ہے، تو وہ اونٹ جو ہے ان کے بارے میں روایات میں یہ آتا ہے کہ بجائے اس کے کہ جبکہ ایک اونٹ نہر کیا جا رہا تھا دوسرا بھدکتا وہی کھڑا ہے، اور بلکہ اس کے آگے بڑھ کر اپنی گردن جو ہے پیش کر رہا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اپنی ایک بات ہے، اور یہ یقیناً فلسفی کو منکر حنانا است، از ہوا سے انبیاء بیگانا است. حنانا جو ہے وہ در حقیقت کیا تھا، آپ جاتے ہیں جب حج پہ گئے ہیں، عمرے پر گئے ہیں، تو ستون حنانا ہے مسجد نبوی کے اندر، وہ کیا ہے، کسی کی یادگار ہے کہ مسجد نبوی جب ابتدا میں بنی کوئی ممبر تو تھا نہیں، تو صرف یہ لکڑی کا ایک ستون تھا، حضور اس کی ٹیک لگا کر خطبہ دیتے تھے. ظاہر بات ہے تقریر کرتے ہوئے کسی شے کا سہارا ہو، یا آسا ہو، یا کوئی اور شے ہو، آج کل آپ جو ہے سامنے روسٹن رکھتے ہیں، تو ٹیک لگاتے تھے. کچھ عرصے کے بعد پھر وہ بن گیا ممبر. اب جب ممبر پر حضور کھڑے ہوئے ہیں خطبہ دینے کے لیے، تو اس میں سے، وہ سوکھی لکڑی کے ستون میں سے ایسے آواز آئی جیسے کوئی بچہ بلک بلک کر رو رہا ہو. حنین کہتے ہیں بچے کے رونے کو، اس لیے وہ ستون حنانا کہلاتا ہے، وہ ستون جو اس فراق میں کہ میری آج یہ بدنصیبی ہے کہ محمد رسول اللہ مجھ پر ٹیک لگایا کرتے تھے، آج میں اس سعادت سے محروم ہو گیا. تو مولانا روم نے فرمایا فلسفی کو منکر حنانا، جو فلسفی عقلی آدمی ہے وہ تو نہیں مانے گا اس کو، کیسے ہو سکتا ہے سوکھی لکڑی جو ہے اس میں کہاں سے شعور آ گیا، کہاں سے اس کے اندر یہ کیفیت پیدا ہو سکتی ہے، ناممکن ہے. منکر حنانا اب ہوا سے انبیاء بے گانا، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ انبیاء کے حالات کو جانتا ہی نہیں، کہ معاملات جو ہے بڑے مختلف ہوتے ہیں نبیوں کے. اس اعتبار سے ان اونٹوں کا معاملہ بھی تھا کہ ہر اونٹ جو ہے وہ آگے بڑھ کر اپنی گردن پیش کر رہا تھا. تو فرمایا فذکروا اسم اللہ علیہا صواف، فاذا وجبت ذنوبها، جب اتنا خون بہ جائے کہ وہ کمزوری کی وجہ سے ایک طرف کو لڑک جائے،
فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ, تو اب کھاؤ اس میں سے اس کے گوشت کو, اس کو پھر ذبح بھی کیا جاتا ہے, پھر اس کا گوشت بنایا جاتا ہے, کھاؤ اس گوشت کو تم بھی خود بھی, اور یہ کہ جو بھی اور ہے قانع بھی معتر بھی. قانع وہ ہے جو بھوک کی وجہ سے بیٹھے ہوئے تو ہیں, مضمحل تو ہیں, لیکن ہاتھ پھیلانے کے لیے باہر نہیں نکلے ہوئے ہیں, انہیں تو خود تلاش کیا کرو. کون ہے ایسے حاجت مند کے جو باعزت ہیں, جن کے اندر عزت نفس ہے, وہ مانگنے کے لیے سامنے نہیں آتے ہیں. لا یسألون الناس إلحافا, جیسے سورہ بقرہ میں فرمایا گیا, وہ لپٹ کر لوگوں سے نہیں سوال کرتے ہیں کہ زبردستی ان سے کچھ نہ کچھ نکلوانے, نہیں, وہ اپنی عزت نفس کو لے کر بیٹھے رہتے ہیں. تو یہ ہے قانع. اور موتر وہ ہے جو مسترب ہو کر نکل آئے اور مانگ رہے ہیں. اور یہ نوٹ کر لیجیے اصل میں کہ اس قربانی کے معاملے میں اس کا خاص طور پر ذکر پہلے رکوع میں بھی آیا ہے, فَقُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ, کھاؤ اور جو بھی ان میں فقراء ہیں غربا ہے ان کو بھی کھانا کھلاؤ, انہیں گوشت بانٹو. تو اس کا سبب اصل میں یہ ہے کہ یہ قربانی جو ہے اس جگہ کے رہنے والوں کا سب سے بڑا ذریعہ معاش تھی, کیونکہ یہ خانہ کعبہ تو اس وادی میں تھا کہ جس میں کوئی چیز پیدا ہوئی تھی نہیں, وباد غیر جی زرعین, کوئی زراعت وہاں تھی نہیں, کوئی شہودتی نہیں تھی, گھاس کا تنکا تک نہیں تھا. تو وہاں تو یہی تھا کہ اس حج کو اللہ نے ذریعہ بنایا, لوگ آتے تھے دور دراز سے, تو ہر جگہ کے میوے چلے آ رہے ہیں, کوئی کہاں سے آ رہا ہے تو وہاں کا میوہ لے کر آ رہا ہے, یجبا الیہ ثمرات کل شیء, ہر طرح کے میوے جو ہے اس زمین کی طرف کھینچے چلے آ رہے ہیں. آج بھی آپ کو ہر وقت ہر آن ہر دنیا کے کونے کا ہر پھل مل جائے گا مکہ مکرمہ کے اندر, جب چاہیے جائیے. یجبا الیہ ثمرات کل شیء, اس کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں ہر شے کے جو ثمرات ہیں اور پھل. پھر یہ کہ پھر یہ اسی وجہ سے پھر بھیڑے بکریاں پالتے تھے, تو یہ گویا کہ ان کا سیزن لگتا تھا کہ حاجی آتے تھے تو اچھے دام دے کے خریدتے تھے, ان کے لیے ذریعہ معاش بنا. پھر حاجی بھی ظاہر بات ہے کہ وہ سب کچھ جو ہے گوشت سارا خود تو نہیں کھا سکتے, تو یہ لوگ گوشت کھاتے بھی تھے اور اس کو سکھا کر رکھتے تھے اپنے پاس, اور وہ ان کے لیے گویا کہ توشہ بنتا تھا, پورے سال وہ چلتا تھا. اس لیے فرمایا پتلو منہا واقع القام اول محبت کزال کا سخر نہ ہا نقل لال نقل تشکرون, اسی طرح ہم نے ان چوپایوں کو تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے تاکہ تم شکر بجا لاؤ اللہ تعالیٰ کا. لیکن پھر دیکھیے, جیسے پہلی آیت آئی تھی ہم نے قربانی کا معاملہ ہر امت پر لازم کیا, لیکن اس کے بعد اصل روح کیا تھی, فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَالصَّابِرِينَ عَلَىٰ مَا أَصَابَهُمْ وَالْمُقِيمِ الصَّلَاةِ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. یہ کردار تمہارا جو ہے ڈھل جانا چاہیے اس ایکر کے اندر, تمہاری پوری شخصیت, تمہاری پوری سیرت جو ہے اس سانچے میں ڈھل جانی چاہیے. اب اس کے بعد پھر دوبارہ اگر قربانی کا ذکر آ گیا تو اب پھر فرمایا لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا, دیکھو تمہاری ان قربانیوں کا نہ گوشت اللہ تک پہنچتا ہے نہ خون. گوشت تم کھا لو گے, کچھ غربا کھا لیں گے, کچھ غربا آپ کے پاس اللہ تک نہیں ڈال رہا. اور آج کل آپ کو معلوم کھالے بھی استعمال ہوتی ہیں, گوشت بھی کھایا جاتا ہے, روزے جو کہلاتی ہیں ان کی آنتیں, اس سے بھی تانت بنتی ہے, کوئی ایک شے بھی ضائع نہیں جاتی ہے. جو ہمارے یہاں منکرین حدیث نے خام کا اس کے اوپر ایک لمبا چوڑا جو ہے وہ ایک مورچہ بنا لیا تھا کہ یہ ضیاع ہے, تو واقعہ یہ کہ ضیاع اگر ہوتا تھا تو وہاں حج کے موقع پر ہوتا تھا. میں نے جو پہلی مرتبہ حج کیا ہے اپنے والدین کے ساتھ 1962 میں, تو اپنے آنکھوں سے دیکھا. اس وقت تک تو ظاہر بات ہے نہ فریزنگ کا نظام تھا, نہ کہیں ٹرانسپورٹ کا نظام تھا, اور اب تو یہ ہے کہ وہاں بڑے بڑے فریزنگ پلانٹس لگے ہوئے ہیں, گوشت کو جو ہے بالکل پوری طریقے سے جو ہے محفوظ کر دیا جاتا ہے. پھر جاتا ہے وہ تمام یہ افغان جہاد کے دوران وہ گوشت آتا رہا ہے, جہاد بھر بھر کے جو ہے قربانی کا گوشت جو ہے یہ افغان مجاہدین کے لیے, مہاجرین کے لیے آتا رہا. لیکن یہ ہے کہ واقعتاً اس زمانے میں وہاں پر قربانی کا گوشت جو ہے وہ یقین ضائع ہوتا تھا, لیکن یہاں پر قربانی کا گوشت تو کبھی ہم نے ضائع ہوتا نہیں دیکھا. جبکہ غلام احمد پرویز بھی وہاں کی قربانی کا قائل تھا, یہاں کی قربانی کا قائل نہیں تھا. یہ منکرین حدیث میں وہ کہتے ہیں کہ قربانی حج کی تو ثابت ہے, یہ یہاں کی ثابت نہیں. اسی لیے میں نے آج پہلا نقطہ یہ عرض کیا تھا کہ سورہ حج میں چوتھے رکوع میں جہاں مناسی کے حج کا ذکر ہے, طواف کا ذکر ہے, وہاں بھی قربانی کا ذکر آ چکا ہے. پانچویں رکوع میں دوبارہ آ رہا ہے. یہ اصل میں دوبارہ در حقیقت کسی عید الاضحیٰ کے لیے ہے کہ اس رکن کو اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کے مسلمانوں تک پہنچا دیا ہے کہ کم سے کم آپ طواف نہیں کر سکتے, آپ وقوف عرفہ نہیں ہے وہاں پہ آپ کی سعادت حاصل ہو سکی, لیکن یہ کہ یہ اس کے اندر شریک ہو جاؤ. تو بارہ رسمت یہ اچھا تھا کہ یہ منکرین حدیث کا خواب خاکہ ایک شوشہ ہے,
ورنہ کوئی شہ جو ہے وہ قربانی کے جانوروں کی ضائع نہیں ہوتی، سب استعمال ہوتی ہے، لیکن یہ کہ اللہ تک پہنچنے والی چیز نہ ان کا خون ہے نہ ان کا گوشت ہے. ولاقی ینالو تقوا من، اب یہ روح تقوا ہے جس کا مظہر وہ تھا جو آیت میں نے پڑھی پھر دوہرائی، فبشر المخبتین الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم والصابرین علی ما اصابهم والمقیم الصلاۃ ومما رزقناهم ينفقون. اس پوری شخصیت کی اصل روح کیا ہے؟ روح تقوا ہے، اللہ کا ڈر، اللہ کی بات کو اس کا احساس، اس کے حضور میں کھڑے ہونے سے دل کا لرز جانا کہ وہ ڈرتے رہتے ہیں. مما من خاف مقام ربہ ونہى النفس عن الہوى، وہ کہ جس نے جو ڈرتا رہا اپنے رب کے حضور میں کھڑے ہونے سے کہ ایک دن کھڑے ہونا ہوگا اور جواب دہی کرنی ہوگی، اور اسی کی وجہ سے پھر اس نے اپنی خواہش سے نفس کو روکے رکھا، تھامے رکھا، اپنے نفس کو برائیوں سے روک کر رکھا. تو فرمایا لن ینال اللہ لحومها ولا دماغها ولكن يناله التقوى منكم كذلك فطرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان قربانی کے جانوروں کو تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے تاکہ تم کزالے کا فخر حال تم لکبر اللہ علام تم، تاکہ تم اللہ کی تکبیر کرو اس ہدایت پر جو اس نے تمہیں عطا کی. اب نوٹ کیجیے اس تکبیر کے دو معنی ہیں، تکبیر کے معنی اللہ اکبر کہنا بھی ہے. جب آپ نے کہا اللہ اکبر یہ تکبیر ہے، آپ نے اعلان کیا کہ اللہ سب سے بڑا ہے. چنانچہ آپ نے دیکھا کہ کیونکہ سورہ بقرہ میں جہاں روزے کا رمضان کا ذکر ہے اس کے بعد بھی لتکبر اللہ ما علی ما ہداکم اور یہاں بھی لتکبر اللہ علی ما ہداکم، تو اس پر عمل کی ابتدائی شکل یہ ہے کہ عیدین کی نماز کے لیے جاتے آتے تکبیریں پڑھنا مسنون ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، چار مرتبہ اس میں تکبیر آئی ہے، ایک مرتبہ جب آپ کی پوری دوہراتے عبارت، جاتے ہوئے بھی پڑھو آتے ہوئے بھی پڑھو. اور جو دوگانہ عید ہے چاہے وہ عید الفطر ہے اور چاہے عید الاضحیٰ ہے، اس میں چھ تکبیرات اضافی ہیں. تین تکبیریں جو ہیں پہلی رکعت میں ہوتی ہیں سورہ فاتحہ سے پہلے، اور تین تکبیریں ہوتی ہیں دوسری رکعت میں رکوع سے قبل، چھ تکبیرات زیادہ ہیں. لیکن یہ تکبیر کی ابتدائی شکل ہے، تکبیر کی جیسے کہ جانور کا قربان کر دینا در حقیقت یہ علامت ہے اس شے کی کہ تم قربان کرو اپنے خواہشات کو، اپنے جذبات کو، اپنی امنگوں کو، اور ان سب کو جو ہے قربان کر کے اللہ کی راہ میں لگاؤ. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اسی طرح یہ تکبیر جو ہے اللہ اکبر اللہ اکبر کہنا، یہ بھی علامت ہے کس بات کی؟ کہ اللہ کی تکبیر کرو، یعنی اللہ کو بڑا بناؤ اس دنیا کے اندر، اس کی بڑائی منواؤ، اس کی بڑائی تسلیم کراؤ، اس کا قانون بالا ترین ہو، اس کا حکم سب سے اونچا ہو، اس کا کلمہ بلند ترین ہو جائے. لے تکون کلمت اللہ علیا، اللہ ہی کی بات سب سے اونچی ہو جائے. اس کے لیے جد و جہد، بولے تو کبر اللہ علی ما ہداکم، اللہ نے جو تمہیں ہدایت دی ہے. تو ایک ہے تکبیر قومی ہماری، اور ایک تکبیر ہے در حقیقت فعلی، اور وہ کیا ہے؟ کہ وہ نظام قائم کیا جائے، اس کو برپا کیا جائے کہ جس نظام کے اندر اللہ کی کبریائی تسلیم ہو، مسلم ہو، اس کا حکم سب سے بالا تر ہو، اس کی مرضی سب سے پہلے ہو، مقدم ہو. وہ نظام ہے وہی تکبر اللہ علی ما ہداکم وبشر المحسنین. اور اے نبی ان لوگوں کو بشارت دے دیجئے جو مرتبہ احسان تک پہنچ جائیں. یہ تقوی کی سب سے آخری منزل ہے. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 93 ہے، لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما تعبوا اذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات سمت تقو و آمنو سمت تقو و احسن واللہ یحب المحسنین. یہ تین درجے ہیں، ایک قانونی ایمان کا درجہ ہے. پہلا تقوی سے پہلی منزل کیا؟ قانونی ایمان، آپ نے مان لیا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، اور یہ کہ آپ نے اس کے تمام احکام کو تسلیم کر لیا. آمنت باللہ کما ہوا بے اسمائہ و صفاتہ و قبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، خاص طور پر ارکان اسلام کی پابندی کا عہد کر لیا. یہ پہلا ایمان ہے. سمت تکو، پھر اور تکوا رہا اور ایمان رہا، یہ ہے وہ ایمان جو یقین قلبی والا ایمان ہے، دل میں راسخ ہو جانے والا ایمان، جو کہ دل مزین ہو جائے، منور ہو جائے جب نور ایمان سے، تو یہ دوسری منزل ہے. اور تیسری منزل ہے سمت تکو احسنو، درجہ احسان پر فائز ہو جانا.
जिसके बारे में हदीस में आया अंता बदल्लाह का अन्न का तराह फैलन तक उन तराह फैन नहू यरा, या अंता बदल्लाह का अन्न का तराह फैलन तक उन तराह फैन नहू यरा, अल्लाह की बंदगी करो और अल्लाह के लिए भाग दौड़ और मेहनत और मुशक्कत करो। इस कैफियत से बोया कि तुम उसे देख रहे हो अपनी आंखों से, और अगर ये नहीं तो कम से कम ये कैफियत तो हासिल हो जाए कि तुम्हें यह चीज मुस्ताजर रहे हर वक्त कि अल्लाह मुझे देख रहा है। यह है दर हकीकत बशरी मोहसिन। अब इसके बाद यह तकदीर रब के जिम्मे में एक तकदीर है जो हमने भी आज पढ़ी है, खूब पढ़ी है, आपने भी पढ़ी है, सबने पढ़ी है, लेकिन यह कि या वसात अफलाक में तकदीर मुसलसल या खाक की आगोश में तस्बीह मुनाजात, ये तो दर हकीकत जमीन व आसमान का फर्क है। ये मसलक मर्दान खुदादा खुदा मस्त, और वो मसलक मनहबे बुल्ला जमादात नबातात, सिर्फ जबान से सुभान अल्लाह कहना और अल्लाह अकबर कहना और तस्बीहें करते रहना, क्यों फकत अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये मुल्ला का मजहब है। मुजाहिद का मजहब क्या है? वो शख्स जो वाकई बंदा मोमिन है वो तो वसत अफलाक में तकदीर है मुसलसल, अल्लाह की तकदीर हो रही है आफाक के अंदर, अल्लाह की बड़ाई का जड़ोरा पीटा जा रहा है, डंका बजाया जा रहा है, और बिलफेल जमीन के ऊपर अल्लाह की हुकूमत कायम है। इस हुकूमत के कयाम के सिलसिले में एक बहुत बड़ी कुर्बानी पहले पेश करनी होती है, फिर अगली आयात में आपको सुनाऊंगा। मैंने अर्ज किया था कुर्बानी जज्बात की भी है, ख्वाहिशात की भी है, उमंगों की भी है, वलवलों की भी है, जान की भी है, औलाद की भी है। हजरत इब्राहिम अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए थे तो आग में कूदे थे, और अपने बेटे को जिबा करने के लिए तैयार हो गए थे जब इस्माइल की गर्दन पर छुरी चला दी थी। अपनी और अपनी औलाद की जान को कुर्बान करने के लिए तैयार है वह। उसके बाद यह है कि ऐसे लोग मिलजुल कर एक जमात बने, ताकि तकदीर जो है बड़े सतह पर तकदीर अल्लाह की किबरियाई का ऐलान आफाक में या वो सतह अखलाक में तकदीर मुसलसल और वाकई अल्लाह से निजाम को कायम करने के लिए कुवत फराहम हो जाए। यहां पर आकर एक और बहुत बड़ी कुर्बानी देती है देनी पड़ती है, अना की कुर्बान। मैं ज्यादा जानने वाला, ज्यादा बड़ा आलिम, मैं ज्यादा मुत्तकी, मैं इससे बड़ा हूं। हजरत इब्राहिम के वालिद ने भी तो सोचा होगा ना कि मैं बाप हूं, ये मेरा बेटा है, और ये मुझसे कह रहा है कि मेरी पैरवी करो। यहां मगर इन कब्जा मिनल इल्म बाद अंजात सब कदे नहीं लहजे का सिरातन सभी। अब आजाद मेरे पास वो इल्म आया है जो आपके पास नहीं आया, अच्छा बस मेरी पैरवी कीजिए, आपको करनी पड़ेगी मेरी पैरवी, और मैं आपको रास्ता बताऊंगा सीधा कौन सा मेरे पीछे चलिए। अब यहां गोया कि उल्टी गंगा बह रही है कि बाप से बेटा कह रहा है कि मेरे पीछे चलो, लेकिन यहां तो चलना पड़ेगा जब तक इस अना को मार न दिया जाए। वो अना जो है वो सबसे बड़ी रुकावट है, सबसे बड़ा बुत जो है एजाज और मर के बेनफ से ही मैं क्यों करूं, वो छोटा है, वो कमतर है मुझसे, वो अपनी दौलत में मुझसे कम है, अपनी हैसियत में मुझसे कम है, वो दुनिया में कामयाबियों के एतबार से मुझसे कम है, मैं क्यों उसकी बात मानने के लिए तैयार। इस अना की जब तक के कुर्बानी नहीं देते जमात नहीं बनती, जमात नहीं बनती तो इकामत दीन के लिए और एलाए कलिमतुल्लाह के लिए कोई इज्तिमाई जद्दोजहद मुमकिन नहीं। लेकिन जब यह जमात बन जाए, और जैसा कि हुजूर की जमात मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू, ये टाइटल है मोहम्मद की जमात का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल मोहम्मद और वो लोग जो उनके साथ हैं सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन, जिन्होंने हुजूर से बात की थी, بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعه في العسر واليسر والمنشط والمكره وعلى عصمتنا علينا وعلى لا نناظر الامر له وعلى ان نقول بالحق اينما كنا لا نخاف في الله لومه لائم। हम तो भूल गए कि बैत भी कोई चीज होती है, ज्यादा पीरी मुरीदी की बैत याद रह गई है। ये बैत तो जमात थी जो हुजूर ने ली थी सहाबा से। हजरत उबादा इब्न साबित फरमा रहे हमने बैत की थी अल्लाह के रसूल से, आपका हर हुक्म सुनेंगे और मानेंगे, चाहे मुश्किल हो चाहे आसान हो, चाहे हमारी तबीयतें आमादा हो चाहे हमें अपनी तबीयतों पर जबर करना पड़े, चाहे आप किसी और को हमें छोड़कर किसी और को अमीर बना दें, दूसरों को हम पर तरजीह दे दें, और जिसे भी आप अमीर बनाएंगे उनसे झगड़ेंगे नहीं, उनका भी कहना सुनेंगे और मानेंगे, अलबत्ता हमारी राय जो होगी हम जिसे समझेंगे जरूर बयान करेंगे, और फिर किस खौफ से कि लोग हंसेंगे कि इसने क्या बात कह दी, वो मलामत करने वालों के मलामत के डर से अपनी जबान बंद नहीं करेंगे। इज्तिमाई जिंदगी की अमरोहिंग शूरा बैदहू, पिछला हमारा दर्श इतवार का जो था कि वो इज्तिमाई जिंदगी का एक लाजमी हिस्सा ये है कि बाहमी मुशावरत के साथ मामला लेके चला जाए। ये सारी जिंदोजहद जो है अब उसका आखिरी मरहला बयान हो रहा है। फरमाया इन अल्लाह युदाफिउ अनिल्लज़ीना आमनू,
جب ایک ایسی جماعت تیار ہو جاتی ہے تو اللہ کا یہ وعدہ ہے یقیناً اللہ مدافعت کرے گا, مدد کرے گا ان لوگوں کی جو ایمان لائے. ان اللہ مدافع للذین آمنوا ان اللہ لا یحب کل خوان کفور. اللہ تعالیٰ کو خیانت کرنے والے, ناشکری کرنے والے پسند تو نہیں ہیں. یہ دنیا میں اقتدار کیوں ہوتا ہے خیانت کرنے والوں کے پاس؟ اس لیے کہ دیانتدار بیٹھے رہتے ہیں گھروں کے اندر, اپنی اپنی جو چھوٹی سی دنیا بنائی ہوئی ہے, اپنا کاروبار, اپنی دکان, اپنا پروفیشن, اپنا مسئلہ بس. جب یہ دیانتدار لوگ بیٹھے رہیں گے, جمع نہیں ہوں گے, طاقت نہیں بنیں گے, اور ان بدیانتوں اور خائنوں کے ساتھ کچھ نہیں بول لیں گے, تو یہی خائن جو ہے, یہی بدماش جو ہے, انہیں کی حکومتیں ہوں گی. لیکن اللہ فرماتا ہے ہمیں یہ خائن پسند تو نہیں ہے, ہمیں یہ لوگ خیانت کرنے والے ہیں, ناشکر لوگ پسند نہیں ہے. لیکن کیا کریں, حق والے میدان میں آتے ہی نہیں, وہ باطل کو چیلنج کرنے کی ہمت ہی نہیں کرتے. اول تو ہے ہی نہیں, آج ہی اول تو پیدا ہو نہیں سکتی کہیں, اور ہو جائے تو مر جاتی ہے یا رہتی ہے خام. یا تو دلوں میں یہ جذبہ ابھرتا ہی نہیں, ابھرتا ہے تو تھوڑی دیر کے لیے کوئی تقریر سنی, کوئی درس سنا, کوئی جذبہ دل کے اندر پیدا ہوا, گھر پہنچنے تک ختم ہوا, پھر وہی دھندا, وہی کاروبار, وہی دکان, وہی دفتر, وہی اپنی فیکٹری, وہی اپنا پروفیشن, کلینک ہے, کچھ اور ہے, وہی. اس لیے فرمایا کہ یہ تو در حقیقت جب وہ جماعت تیار ہو جاتی ہے تو ظاہر بات ہے اللہ کی مدد اب ان کی پشت پناہ ہوگی. ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا ان اللہ لا یحب کل خوان کفور. ان ناشکروں اور خائنوں کو اللہ پسند نہیں کرتا. ان کے ہاتھ میں تو اس لیے رہتی ہے حکومت یا اقتدار کہ جو لوگ ہیں صالح لوگ ہیں, جو لوگ کے دیانتدار ہیں, جو لوگ کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنی جو بھی امانت اللہ نے دی ہے ان کا لحاظ کرنے والے ہیں, وہ میدان میں آتے ہی نہیں, وہ جمع ہوتے ہی نہیں, وہ اپنی اپنی جگہ پر بس اپنی اپنی دفلی, اپنا اپنا راج بنائے رکھتے ہیں. لہذا فرمایا ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا ان اللہ لا یحب کل خوان کفور. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر. اب یہاں پہ اذن اجازت دی گئی, یہ فعل مجہول ہے, اس کو نوٹ کر لیجئے کہ وہ جو تقدیر رب کی جدوجہد ہو رہی تھی 12 برس تک, بلکہ 12.5 برس تک مکے میں حکم یہ تھا کہ اے مسلمانوں اگر تم پر تشدد ہو, تمہیں ستایا جائے, تمہیں مارا جائے, یہاں تک کہ تمہیں زندہ آگ میں جلانے کی کوشش کی جائے, تمہیں انگاروں پر بھونا جائے, تب بھی تم ہاتھ نہیں اٹھاؤ گے, کوئی جوابی کارروائی نہیں کرو گے, کف ہوئے دیا تم اپنے ہاتھ بندے رکھو, تمہارے ہاتھ نہیں اٹھیں گے. یہ بہت اہم مرحلہ ہے. یہ انقلابی جدوجہد جو حضور کی تھی, میری کتاب ہے منہج انقلاب نبوی, اس میں تفصیل سے میں نے اس مرحلے پر بحث کی. اور یہ فیصلہ کن مرحلہ, 12 برس تک حکم یہ تھا کہ کوئی جوابی کارروائی, نو ریٹیلیشن وٹس ایور, نو ریزی ڈیفینس, ایون ان سیلف ڈیفینس, اپنے آپ کو بچانے کے لیے بھی ہاتھ نہیں اٹھانا. لیکن اس کے بعد ہجرت کے بعد اب انہیں کہا گیا تمہارے بھی ہاتھ کھول دیے گئے, گو اہیڈ, اب تم جواب دو, عید کا جواب پتھر سے دو, قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم, اب جنگ کرو اللہ کی راہ میں ان سے جو تم پر جنگ کر رہے ہیں. وہ ہے یہ آیت اذن للذین یقاتلون. یہ آیت در حقیقت حضور کی انقلابی جدوجہد میں پانچویں مرحلے کے, بلکہ چوتھے مرحلے کے پانچویں مرحلے میں داخل ہونے کی علامت ہے. پہلا مرحلہ دعوت, دوسرا مرحلہ تنظیم, تیسرا مرحلہ تزکیہ, چوتھا جو ان تینوں کے ساتھ چلتا رہا صبر بحث, کوئی جوابی کارروائی نہیں, کیبل پروسیکیوشن ود آؤٹ اینی ریٹیلیشن. اب آیا پانچواں مرحلہ, یہ ہے اب ایکٹیو ریزسٹنس, چیلنج کرو, آگے بڑھو. بادشاہ درویشی درساج دما دم زن, یہ چار مرحلے جو ہیں وہ تو اقبال نے ایک مصرع میں جمع کر دیے, بادشاہ درویشی درساج دما دم زن. مکے میں یہی ہو رہا تھا, درویشی ہے, آپ کو گالی دے گیا تب بھی آپ خاموش ہیں, بلکہ اسے دعا دے رہے ہیں اللہ اے اللہ اس کو ہدایت دے, کسی نے کوئی اور کام کیا, کسی نے پتھر مارا, ٹھیک ہے اللہ دعا, اللہ سے دعا کر رہے ہیں. لیکن یہ جو اب مرحلہ آ رہا ہے, وہ درویشی کا دور اب ختم ہو گیا, اب وہ طاقت فراہم ہو گئی, وہ لوگ جنہوں نے اپنی انا کو ذبح کر دیا اور محمد رسول اللہ کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا کہ جو حکم دے گے کریں گے. یہ اپنی انا کو ذبح کیے بغیر نہیں ہو سکتا تھا, بڑی قربانی انا کی قربانی ہوتی ہے, جو اتنے صحابہ نے جب انا قربان کر دی, جو حکم آپ دیں گے اسمر سر سے حکم آپ دیں گے. لہذا اب مرحلہ آ گیا اگلا کہ اب آگے بڑھو, بادشاہ درویشی درساز دمادم زن, جو پختہ چلی خدرا بر سلطنت جم زن,
جب تیار ہو جاؤ، میچور ہو جاؤ، پختہ ہو جاؤ، تب اپنے آپ کو سلطنت جم پر دے مارو، ٹکرا دو اپنے آپ کو. یہ ٹکراؤ ہے جو مدینے میں آ کر شروع ہوا ہے. اس کے لیے یہ آیت ہے، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، ان لوگوں کو آج اجازت دی گئی جن پر جنگ مسلط کی گئی ہے. یقاتلون بھی اس کی ایک قرآت ہے، جو قتل کر رہے ہیں، قتال کر رہے ہیں اللہ کی راہ میں، اس لیے کہ ان پر ظلم کیا گیا. وَإِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ، اور یقیناً اللہ ان کی نصرت پر قادر ہے، اللہ ان کی مدد کرے گا، اللہ ان کے کچھ بنا دے. الَّذِينَ أُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ بِغَيْرِ حَقٍّ، یہ لوگ، یہ مہاجرین جو اپنے گھروں سے نکال دیے گئے ناحق، إِلَّا يَقُولُوا رَبُّنَا اللَّهُ، سوائے اس ایک جرم کے ان کا کوئی جرم نہیں تھا کہ انہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے. فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ، یہ جرم تھا، اور تو کوئی جرم تھا نہیں، نہ انہوں نے چوری کی تھی، نہ ڈاکہ ڈالا تھا، نہ کوئی بدکاری کی تھی. معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، وہ تو اس معاشرے کا ترین تھے، بہترین لوگ تھے سیرت و کردار کے اعتبار سے، دشمن بھی مانتے تھے کہ ان کا ترین کی سیرت، ان کا کردار، ان کے اخلاق کی بلند ترین ہوں. لیکن یہ کہ کس جرم کی پاداش میں نکالے گئے، الا یقول ربنا اللہ ولولا دخل الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. اب یہاں جو ہے تمدن کا اور تاریخ انسانی کا ایک اہم اصول بیان ہو رہا ہے، جو یہ فلسفہ جو ہے تاریخ کا، یہ اسلام کا یا قرآن کا فلسفہ ہے تاریخ ہے، وہ یہ ہے کہ جب زمین میں فساد بہت مٹ جاتا ہے، کفر کا، شرک کا، ظلم کا، جور کا، اور لوگوں کے اوپر جو ہے استبداد کا اور استحصال کا جب بہت زور بڑھ جاتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کسی ایک قوت کو اٹھاتا ہے، کوئی صالح طاقت فراہم ہوتی ہے، کوئی ایک جماعت اللہ والوں کی جو ہے تیار ہوتی ہے، پھر وہ ٹکراؤ ہوتا ہے اور اللہ ان کے ذریعے سے ان کو دفع کر دیتا ہے، ان کو ختم کر دیتا ہے، ان کو ملیا میٹ کر دیتا ہے. کبھی موسیٰ کے ہاتھوں فرعون کو غرق کیا ہے، اور کبھی یہ قریش جو ہے ان کے 70 سردار جو ہے وہ میدان بدر میں مسلمانوں کے ہاتھوں یا فرشتوں کے ہاتھوں بروا دیے گئے. لیکن یہ اللہ کی سنت ہے، اگر ایسا نہ ہوتا، وقتاً فوقتاً صفائی نہ ہوتی رہتی، تو پھر تو یہ بھی دنیا جو ہے فساد سے بھر جاتی، دنیا میں ہر جگہ ظلم و جور ہوتا، کہیں بھی کوئی بھلائی کی شکل ہی نہ ہوتی. فرمایا وہ لولا دخل اللہ الناس بعضهم ببعض، اگر اللہ تعالیٰ یہ نہ کرتا رہتا کہ کچھ لوگوں کے ذریعے سے کچھ لوگوں کو دور کر دے، نیست و نابود کر دے، نصیب منسیہ کر دے، ملیا میٹ کر دے، اگر ایسا نہ ہوتا، نہ حدمت ثواب اور ابیا و صلوات، تو پھر یہ تمام صومعے اور یہ تمام کنیسے اور یہ تمام جو صلوتے، صلوتا کہلاتا ہے سینگام، جو یہودیوں کی سمجھیے کہ نماز گاہ ہے، اور یہ کہ مساجد جس میں کہ اللہ کا نام لیا جاتا ہے کثرت کے ساتھ، یہ سب کے سب منہدم کر دیے جاتے ہیں. یعنی مذہب کا تو دنیا میں کہیں نام و نشان نہ رہتا. اب یہاں ان تمام کا بھی جو اپنے اپنے وقت کے اندر یہ امتیں تھیں نا، حضور کے آنے سے پہلے حضرت عیسیٰ ہی ہے جو رسول تھے، اور حضرت عیسیٰ کے آنے سے پہلے حضرت موسیٰ ہی کی رسالت کا دور چل رہا تھا، تو اس امت کے جو تھے سینگاگوگز تھے وہ ختم ہو گئے ہوتے، دنیا میں وجود نہ رہتا. اسی طریقے سے ان کے جو چرچز ہیں، سوامع، اور ان کے جو راہب خانے ہیں وہ ختم ہو گئے ہوتے، کنیسے ختم ہو گئے ہوتے، سوامے ختم ہو گئے ہوتے، اور یہ کہ آگے چل کر مسئلے بھی ختم ہو جاتے. اس کے بعد جو آیت آئی ہے بڑی اہم ہے، جو ہمارے لیے خاص طور پر پاکستان جو بڑی قسم پرسی کے عالم میں آ چکا ہے، بال بال ہمارا قرض میں بندھا ہوا ہے، ہماری لگام اب آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے ہاتھ میں ہے، یہ نہ چاہیں بول، ہمارا حال جو ہے ایک طرف جو ہے طوفان اٹھ رہا ہے، بی جے پی کا اور وی ایچ ایس کا، وشوا ہندو پریشد، اور جو ہے بڑی بڑی جو شیو سینا ہے، یہ تنظیمیں اٹھ رہی ہیں، جن کے پیش نظر اب یہ ہے کہ اسلام اور مسلمانوں کا خاتمہ پورے بڑے عظیم ہند سے، مہا بھارت سے، اسلام اور مسلمانوں کا خاتمہ کرنا ہوگا. یا تو یہ واپس ہندو مت، ہندوتوا کہلا رہا ہے، وہ ہندو مت میں واپس آ جائے، ورنہ اس کو ختم کر دیا جائے. یہ بھارت کی، یہ جو مہا بھارت کی پوتر سرزمین ہے، اس میں یہ نجس لوگ ہیں، ان کو ختم کیا جائے. ادھر سے اسرائیل کا طوفان عربوں کے اوپر اسی طریقے سے جو ہے وہ ایک طوفان کے مانند ہے، خنجر ہے جو عالم عرب کے سینے کے اندر پیوست ہوا ہے. ان حالات میں واقعہ یہ ہے کہ یہ اگلے الفاظ جو آ رہے ہیں، وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ، یقیناً اللہ مدد کرے گا ان کی جو اس کی مدد کریں گے. واقعہ یہ ہے، ایک مرتبہ ہمارے ہاں یہاں اجتماع تھا،
اور ہمارے سید مظفر حسین ندوی صاحب آئے ہوئے تھے آزاد کشمیر سے، انہوں نے پھر جمعے میں جب خطاب کیا تھا تو بڑی پیاری بات انہوں نے کہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی نصرت کو حاصل کرنے کا یقینی ذریعہ کون سا ہے، اللہ کی نصرت ضرور ہمیں حاصل ہو اس کا ذریعہ کیا ہے؟ فرمایا تم اللہ کی نصرت کرو، اللہ کی نصرت لازمن حاصل ہو جائے، تم اللہ کو پیٹھ دکھاؤ، تم اللہ کے باغیوں سے دوستی اداٹ ہو، تم اللہ کے دشمنوں کی پناہ طلب کرو، امریکہ کروا دے، کلنٹن کروا دے، فلاں کروا دے، یہ کروا دے، وہ کروا دے، یو این او کروا دے، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود و النصارى اولیاء بعضہم اولیاء بعض، پھر اللہ کی مدد کرے گا تمہاری؟ تم نے تو سارا نظام اپنا سوچوں پہ چلا رکھا ہے، بڑی مشکل سے بڑی مشکل سے بڑی مشکل سے اب اس سپریم کورٹ کے اپیلیٹ بینچ کا فیصلہ آیا تو اب یو بی ایل صاحب میدان میں آ گئے ہیں اور انہوں نے اس کے ریویو پٹیشن داخل کر کے جو ہے کہ 8-10-15 سال کے لیے پھر معاملہ گیا۔ یہ صورت حال ہے اس ملک کی جو اسلام کے نام پر بنا، لیکن یہ کہ بہرحال میں یا آپ اکیلے اکیلے تو اس نظام کو توڑ نہیں سکتے، وہ کہتے ہیں کہ اکیلا چنا بھاڑ کو نہیں پھوڑ سکتا، لیکن جمع ہو جائے، منظم ہو جائے، جماعت کی شکل میں ہو، ایک امیر سے سب اطاعت کی بیعت کی ہوئی ہو تو پھر طاقت بنتی ہے۔ ماں نشے درویشی در ساز و دما دم جن جو پہنچا شری خدرا بر سلطنت جم جن، تب تو مرحلہ آ سکتا ہے۔ وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ، یقیناً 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 اللہ مدد کرے گا ان کی۔ عربی زبان میں اس سے زیادہ تاکید کا کوئی اسلوب نہیں ہے، فعل مضارے سے پہلے لام فتح کے ساتھ، زبر کے ساتھ لا، اور آخر میں نون تشدید کے ساتھ، لَيَنصُرَنَّ، میں لازمن کروں گا، لَأَضْرِبَنَّهُ، میں لازمن اسے ماروں گا، لَأَقْتُلَنَّكَ، یہ کہا تھا حابیل، قابیل نے کہا تھا حابیل سے، لَأَقْتُلَنَّكَ، میں لازمن تمہیں قتل کر دوں گا۔ تو یہ گویا کہ تاکید کا سب سے زیادہ بڑا صیغہ جو ہے وہ یہی ہے، وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُ، اور یقیناً اللہ مدد کرے گا ان کی جو اس کی مدد کرتے۔ قبر کثیر ہے، قبر بستہ ہو جائے، اِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، قید کرے قبر کثیر ہے۔ اِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ، یقیناً اللہ قوی ہے، طاقت والا ہے، قوت والا ہے، عزیز ہے، زبردست ہے، اس کے آگے تو کسی اور کا اختیار نہیں ہے، تو جس کو اس کی مدد حاصل ہو جائے اس کے لیے شکست کیسے ہوگی؟ فرمایا ایمن سرکم اللہ فلا غالب لکم، اے مسلمانوں اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا۔ ظاہر بات ہے اللہ اگر اللہ مدد کر رہا ہے، اگر اللہ تمہاری مدد کرے گا تو کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا، بھائی یحزنکم، اور اگر اللہ تمہارا ساتھ چھوڑ دے تو من ذا الذی ینصرکم من بعدی، تو پھر اور کون ہے جو اس کے بعد تمہاری مدد کر سکے گا؟ ہم نے اللہ کو چھوڑا ہوا تھا 1971 میں، امریکی بحری بیڑے کی توقع ہو رہی تھی، آئے گا آئے گا آئے گا، وہ نہیں آئے، کون ہے وہ جو تمہاری مدد کرے گا؟ اگر وہ تمہیں سے وہی لفظل کم، اگر وہ تم سے اپنی مدد جو ہے ہٹا لے، سب کر لے، من ذا الذی ینصرکم من بعدی، تو کون ہے جو مدد کرے تمہاری اس کے بعد؟ اگر اللہ مدد کرے تم پر غالب کوئی نہیں آئے گا۔ ان اللہ لقوی عزیز، اب ہے آخری بات بیان ہو گئی، الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر، یہ وہ آخری ہدف ہے۔ یہ نظام جو بدلنا ہے، نظام کون سا قائم کرنا ہے؟ وہ لوگ کہ اگر انہیں ہم زمین میں تمکن عطا کریں، غلبہ عطا کریں، اقتدار عطا کریں، نماز کا نظام قائم کریں گے، زکوٰۃ کا نظام قائم کریں گے، وہ نظام نہیں جو ضیاء الحق صاحب نے قائم کر کے تو زکوٰۃ کو بدنام کیا، حقیقی زکوٰۃ کا نظام، جس کے لیے اب تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے۔ اور فرمایا وامر بالمعروف، نیکی کا حکم دیں گے، ونہو عن المنکر، اور منکر سے روکیں گے، وللہ عاقبۃ الامور، اور یقیناً تمام معاملات انجام کار تو ان کا فیصلہ اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ یہ ہے قربانی کا فلسفہ، قربانی کی روح، تقوی اور جہاد فی سبیل اللہ، اور اللہ کے دین کے تکبیر جو ہے زبان سے کہنا، اور عملاً اللہ کی کبریائی کے نظام کو قائم کرنا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔